حسین ہے حسین ہے حسین ہے حسین ہے دلوں پہ آج بھی جو حکمران ہے حسین ہے دلوں پہ آج بھی جو حکمران ہے حسین ہے شان ہے حسین ہے حسین ہے حسین ہے حسین ہے دلوں پہ آج بھی جو حکمران ہے حسین ہے دلوں پہ آج بھی جو حکمران ہے حسین ہے خدا کو جس پہ ناز ہے وہی میری نماز ہے وہی ہے کعبہ یقین وہی تو چارہ ساز ہے کرے یا نہ کرے میں جنہ ذکر وہ پڑھنا لواں کدی کسی سٹیج تے اگے نہیں گیا تو جنہ ذکر میرے سامنے اسی کلام تو شروع کراں گا بغیر کسی ربائی تو بغیر کسی تمہید تو وقت نو محفوظ رکھ دیا ہاں اسی حضور دی آل دی بارگاہ چ اپنا ہدیہ پیش کراں گے تو میں کلا نہیں ساڈے نال سارے رل کے میرے نال نعت خوان بڑھ جاؤ پڑھو صلوا علیہ وآلہ وسلم عطا کیا ہو بلا حضور کی آن کا صلو علیہ وآلہ وسلم علامہ صاحب آغا صاحب قمر بھائی نام ہے اوصاف علی نسبت میری بھی سادات ہے اس زمن میں ایک قطع سماعت کیجئے کہ خوش بخت ہوں قسمت پہ تصدق ہوں فدا ہوں خوش بخت ہوں قسمت پہ تصدق ہوں فدا ہوں میں سیدہ زہرا کے گھرانے کا گدا ہوں اپنا تو میرا کچھ بھی نہیں اور خود بھی نہیں ہوں میں مصطفی حیدری حسنینی عطا ہوں اور خوش ہوتے ہیں سرکار دو عالم مجھے سن کے خوش ہوتے ہیں سرکار دو عالم مجھے سن کے جب آپ کے گئی والوں کی میں
کرتا سنا ہوں او بلا حضور کی آل کا صلو علیہ و آلہ صلو علیہ و آلہ. ایک دن کا ہے ماجرا, بیٹھے تھے شاہ انبیاء, اتنے میں سائل آ گیا, دینے لگا در پر صدا, اٹھی نگاہ مصطفیٰ اس پر با انداز عطا, پوچھا تو یوں کہنے لگا صدقہ ملے حسنین کا, پوچھا تو یوں کہنے لگا صدقہ ملے حسنین کا. سن کر یہ سائل کی صدا رحمت کو بھی جوش آ گیا, اتنا دیا اتنا دیا, سائل بھی یہ کہنے لگا ہو بلا کما بے سمجھ سامے.